جتنے مسائل ہیں انہوں نے جتنے بھی باتیں بتائی ہیں یہ ہمارے ہیں اپنے مطلب. تو ہم تو یہی سوچ رہے ہیں کہ جس دن سے یہ لوگ مرجر ہوا ہے یہ پولیس میں ضم ہو چکے ہیں. باقی یہ ٹیکنیکلٹیز ہیں کہ کب ہوتا ہے, کل ہوتا ہے, پرسوں ہوتا ہے, 22 تاریخ کو ہوتا ہے, یہ پہلے دن سے پولیس افسران بن چکے ہیں, یہ اس کی انٹائٹلمنٹ ان کی ہے ساروں کی ایز اے پولیس آفیسر. تو ہماری یہی کوشش ہے کہ جتنی یہاں پہ مطلب ڈیولپمنٹ ہو, ان کی ویلفیئر ہو, اور تو ان کو بہت بڑا فائدہ ہوگا اور ماضی کے مقابلے میں اپنے آپ کو بہتر پائیں گے. یہاں پہ سب سے بڑا جو ایک تو مسئلہ تھا ایبزارپشن والا, دوسرا مسئلہ ہے کہ جو پولیس اسٹیشنس ہیں یا انفراسٹرکچر ہے یہاں پہ, گورنمنٹ نے ان کی پیسوں کی ریلیز کر دی ہے, لیکن یہاں پہ جو زمین کی خریداری ہے نا جو گورنمنٹ کرے گی, اس کے لیے ہم نے ڈی پی اوز کو اور ڈی سیز کو کہا ہوا ہے کہ وہ جا کر زمین خرید لیں اور جہاں پہ یہ تھانے بننے ہیں یا جو کچھ کرنا ہے یا پولیس ایس پی او کی بلڈنگ بننی ہے, وہ ابھی ان پروسیس ہے انشاءاللہ. پہلا جو ایبزارپشن والا ہے نا وہ منع امپارٹنٹ ہے میرے خیال میں, وہ ہو جائے, باقی تھانے شانے انشاءاللہ بن جائیں گے. حکومت نے پیسے ریلیز کیے ہیں جو میں نے سنا ہے, باقی زمین کی خریداری کر کے اس پر یہ انشاءاللہ ہو جائے گی. سر یہ تو 28,000 فورسز آئی تھنک ٹرائبل ڈسٹرکٹس میں, تو اور بھی بھرتی کرنے اور وہ اس کے آئندہ جو میں آپ کو بتاؤں, جو یہاں کے عوام کہیں گے وہ ہم کریں گے, جو یہ لیویز اور خاصہ دار کہیں گے وہ ہم کریں گے انشاءاللہ. اگر یہ کہتے ہیں کہ بھرتی کرو تو وہ بھی کریں گے, نہیں کہتے تو نہیں کریں گے. سر انہیں یقین نہیں آ رہا ہے کہ ہم پولیس میں ضم ہو چکے, تو کیا ان کو ان میں سے کچھ لوگوں کو آپ سی پی او پشاور میں یا گورنر ہاؤس میں کی ڈیوٹی لگا دیں تو شاید ان کو یقین آ جائے, تو اس طرح بھی کریں گے کہ نہیں ڈی ایس پیز وغیرہ دوسرے ڈسٹرکٹس میں؟ بتاؤں میں یہی ان کو انشور کرنے آیا ہوں, یقین دلانے آتے ہیں. میں تو کہتا ہوں پہلے دن سے یہ پولیس افسر بن چکے ہیں, یہ میرے خیال میں میں مجھے لیٹ می سے دیز ورڈز کہ یہ ہماری اپنی نااہلی ہے کہ ہم نے ان کو یقین دلانے ناکام گئے ہیں, ادروائز پہلے دن سے پولیس میں ہیں. باقی جب تک اپروو ہوتی ہے یہ پولیس آفیسرس فرام دا ڈے ون, اور دے آر دی پولیس آفیسر فرام دا ڈے ون دی مرجر ہیز ٹیکن پلیس, دی پارلیمنٹ پاس دی لا. باقی یہ ٹیکنیکل ڈیز ہیں, ان کو جتنے بھی اگر خدا نہ خاصا کل یہ پاس ہوتا ہے یا پرسوں کا فیصلہ ہوتا ہے تو بیچ والے جتنے بھی دن ہیں ان کو تنخواہ بھی ملے گی, ہر چیز ملے گی, شہید پیکیج بھی ملے گا, ہر چیز ملے گی. میرے اپنے حساب سے فرام دا ڈے ون جس دن سے یہ مرجر ہوا ہے دے آر پولیس آفیسرس, یہ مطلب میں ہمارا یقین یہی ہے اور یہ ہوگا بھی ان شاء اللہ.